अल्ताफ बुखारी की अपनी फेत अशरफ मीर से ज्यादा मजबूत हैं, वो खुद क्यों नहीं उतरे इस इलेक्शन में? इशफाक जबर को मरकज से ही दबाव पड़ा है कि अगर आपको सपोर्ट करना है तो अल्ताफ बुखारी का कीजिएगा। हमने जो फैसला लिया है, हमने ये जानकर फैसला लिया है कि हम कहीं ना कहीं इस ट्रैक पे जाके इनको मदद करके इस गांधरबल को, इस सेंट्रल कश्मीर को कुछ दे पाए। इस पर यकीन नहीं रखता हूँ मैं। अगर यकीन रखता ये आपके इशफाक साहब भी कहते हैं, वो कहता होगा, कभी कहा वो भी होगा, मगर मैं कहता हूँ मैं इन चीजों पर भरोसा नहीं रखता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप कश्मीर क्राउन देख रहे हैं अपने दोस्त साबिक अली साबिक के साथ। हमारे साथ डीडीसी वाकुरा मोहम्मद अशरफ मौजूद हैं और एक सियासतदान हैं। ये जम्मू व कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के ये बैकबोन हैं। आज इनसे मुख्तसर से सवालात करेंगे क्योंकि आपको पता ही है कि इस वक्त सियासत गर्म है। अगर हम गांधरबल की बात करेंगे तो गांधरबल में भी इस वक्त सियासत का बुखार चढ़ा हुआ है लोगों में, और अगर हम सियासतदानों की बात करेंगे तो उनको हक ही है, अगर उनको बुखार चढ़ेगा भी तो उनको हक ही है। जम्मू व कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट ने अपनी पार्टी के साथ इश्तराक किया है, उनको हिमायत देने का वादा किया है। अशरफ साहब आपका खैर मकदम है। सीधे हम सवाल पे चलते हैं। क्या मजबूरी पड़ी आपको कि आपने अपनी पार्टी को चुना और उसको हिमायत देने का वादा किया? मजबूरी क्या पड़ी आपको? देखिए साबिक साहब, मैं आपको बता दूं कि हमारे दीन में भी है मुहाद। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक टाइम पे मुहाद किया है। तो ये पार्टी का फैसला तो हमें लबैक करना पड़ा, क्योंकि मैं अपने इशफाक जबर साहब को अमीर मानता हूँ। तो इस लिहाज से जो उन्होंने फैसला लिया है तो हमने सरखम किया है, तो हम उस फैसले पर कारबंद है। क्यों आपने उन्हीं को वादा दिया कि हम आपके साथ रहेंगे, हम आपका ताउन देंगे? इसके बगैर भी पार्टियां हैं और उससे भी दिग्गज पार्टियां हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है, पीसी है। अपनी पार्टी ही आपने क्यों चुनी है और उनको ताउन देने के लिए? देखिए साबिक साहब, मैं आपको बता दूं कि हमारी जो जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट है, ज्यादा इसका बोलबाला, हाँ बाकी डिस्ट्रिक्टों में भी है हमारे लोग, मगर ज्यादा इसका बोलबाला यहाँ पर ही है, क्योंकि हमारी लीडरशिप ज्यादा गांधरबल में ही है। तो हमारे जो ज़ोमा इकराम वो बाकी डिस्ट्रिक्टों में भी है। देखिए, सबसे पहले हमें ये सोचना है कि हम अगर लोगों के साथ कुछ भला कर सके तो कैसे कर पाएंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, हमारा दुकान तो दिल्ली में ही है, तो आज कल उधर कांग्रेस की हुकूमत है, आज बीजेपी की हुकूमत है। इसमें क्या इसमें मुझे नहीं लगता है इसमें कोई गलत बात नहीं है। हमें हर हाल में उस दुकान पे जाना ही है, उसके बगैर कोई इस कौम को दिफा करने का कोई चारा नहीं है। अगर हम लोगों की बात करेंगे ग्राउंड जीरो पर, हम देखते हैं कि लोग जितने आपके साथ हैं, आपकी पार्टी के साथ हैं, उतने ही अल्ताफ बुखारी के साथ भी हैं। पहले ही आपके जो सरबराह हैं इशफाक जबर साहब, उन्होंने वादा किया है कमरिया स्टेडियम में कि हम अपना कैंडिडेट उतारेंगे श्रीनगर पार्लियामानी इंतखाब के लिए। लेकिन दूसरे रोज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें कहा कि अब हम कैंडिडेट नहीं उतारेंगे। उसके बाद उन्होंने ऐलान किया कि हम अपनी पार्टी को सपोर्ट देंगे। और लोग जो है ग्राउंड जीरो पे लोग बहुत ही नाराज दिख रहे हैं। ये हमें भी मालूम है कि लोग कह रहे हैं कि इनके फैसले जो हैं ये इनके घरों में होते हैं, इशफाक साहब के घरों में। बाकी इनके पार्टी के जो चाहे बैकबोन हैं, चाहे कोई भी हैं, उनसे कोई राय नहीं ली जाती है। देखिए साबिक साहब, मैं आपको बता दूं, इशफाक साहब ने आपके कहने के मुताबिक आप कह रहे हो कि इशफाक साहब ने ये कहा है कि हम अपना कैंडिडेट उतारेंगे। बेशक उन्होंने कहा है, मगर उसके साथ साथ में अगर आपने सुना होगा, उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है हम मशवरा करेंगे अपनी पार्टी के साथ, पार्टी के ज़ोमों के साथ। तो अगर हमें कोई शख्सियत बेहतर लगी इस कौम के लिए, इस अच्छाई की तरफ इस कौम को ले जाए, तो हम उस वक्त सरकम करेंगे, हम उसको अपना एतमाद दे देंगे। हमने जो फैसला लिया है, हमने ये जानकर फैसला लिया है कि हम कहीं ना कहीं इस ट्रैक पे जाके इनको मदद करके इस गांधरबल को, इस सेंट्रल कश्मीर को कुछ दे पाए। तो हम ये जानकर उनको मदद दिया है। बाकी इसमें कोई डीप होने की मुझे नहीं लगता है, इसमें डीप होने की जरूरत है। तो जो भी कायद करता है वो हर हाल में पहले लोगों की भलाई के लिए सोचता है, फिर दूसरे मामला देखता है। एक
ایک اور بات سامنے آئی ہے، لوگوں کے جو تذبذب ہیں اور جو لوگوں کے خیالات ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اشفاق جبر کو مرکز سے ہی دباؤ پڑا ہے کہ اگر آپ کو سپورٹ کرنا ہے تو الطاف بخاری کا کیجئے گا، کیونکہ الطاف بخاری بھی ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، اور اشفاق جبار کو بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ سبھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، کیونکہ میں نے پچھلے انٹرویو میں بھی کہا ہے کہ اشفاق جبار مرکز کے ساتھ ساتھ رہتا ہے، اور لوگوں کی جو شکایتیں ہیں، جو آپ کے اپنے لوگ ہیں، کہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، میں نے کئی لوگوں سے خود بات کی، انہوں نے کہا کہ صحیح فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ میں آپ کو صادق صاحب یہ بتا دوں کہ دباؤ کی کوئی بات نہیں ہے، دباؤ اوپر والے کا ہونا چاہیے، وہی انسان اس دنیا میں مکمل ہے، وہی انسان اس دنیا میں کامیاب ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے، اگر ہمیں یہاں کوئی پروجیکٹ مانگنا ہے، کس کو مانگے؟ مرکزی سرکار کو۔ بالکل۔ تو میں اس وقت ایک ڈی ڈی سی ممبر ہوں، جس میں کروڑوں روپیہ خرچہ آتا ہے، تو وہ میں نہیں کر سکتا ہوں۔ صحیح۔ ہر حال میں ہمیں مارکیٹ سے رجوع کرنا ہے، ہمیں وہ چیزیں یہاں پہ لانے ہیں۔ اگر اشفاق صاحب اس ٹریک پہ کام کر رہا ہے، اس سوچ کو لے کے چلتا ہے، تو اس میں غلط کیا ہے؟ مجھے خدا رہا ایک بات بتائیے، یہ جو بتانے والے ہیں بی جے پی کو ایک مطلب درندے کی طرح پیش کر رہے ہیں جو لوگ، ان کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، مت بتاؤ لوگوں کو، دھوکے مت دے دو۔ آج چلو ٹھیک ہے، کل کی ڈیٹ میں ادھر کانگریس کی حکومت ہوگی، ہمیں ان کے پاس جانا ہی ہے۔ آج کی ڈیٹ میں بی جے پی کی حکومت ہے، تو ہمیں پیچھے نہیں رہنا چاہیے، یہ اللہ کی دین ہے، ہمیں ان سے کام لینا ہے، کیونکہ یہ چلانے والے ہیں ملک کو۔ اگر ان کے پاس نہیں جائیں، اگر ان کو سپورٹ نہیں کریں گے، تو پھر کس کو کرے؟ بی جے پی اگر جموں کشمیر میں آئی، کنہوں نے لائی ہے؟ میرے محبوب مفتی صاحبہ نے نہیں لائی۔ میں مخالفت نہیں کر رہا ہوں، میں دیکھنے والوں کو بھی کہتا ہوں، میں معذرت چاہتا ہوں، اگر کسی کو میری بات برا لگتی ہے تو میں معافی چاہتا ہوں، مگر حقیقت یہ ہے، اگر یہاں بی جے پی آئی ہے تو کس نے لائی؟ میڈم محبوبہ جی نے نہیں لائی۔ اگر یہاں واجپا سرکار آئی ہے تو کنہوں نے لائی؟ نیشنل کانفرنس نے نہیں لائی ہے۔ آج مجھے خدا ہے یہ بتائیے، یہ کیوں بول رہے ہیں لوگ وہ بی جے پی خطرناک ہے، بی جے پی خطرناک ہے؟ ہاں یہ بات ضرور ہے، جو مطلب کہیں نہ کہیں کچھ کمیونٹیز کو یہ لگ رہا ہے بی جے پی سرکار ہم سے سوتیلا ورتاؤ کر رہے ہیں، تو بی جے پی کو چاہیے سب سے پہلے اس پوائنٹ کو پکڑے، یہ جو دوریاں ہیں ان دوریوں کو ختم کرے۔ اشرف صاحب بتائیے کہ کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اشرف میر صاحب جو اپنی پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں یہاں پہ سری نگر پارلیمانی جو سیٹ ہے، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی حمایت سے یا آپ کی حمایت کے بغیر وہ پارلیمنٹ میں جا سکتے ہیں، ان کی جیت متوقع ہے؟ دیکھیں صاحب، یہ جو لوگ بول رہے ہیں 10 بجے ہم نے جیتا ہے، 8 بجے ہم نے ہرایا ہوگا کسی کو، میں اس پر یقین نہیں رکھتا ہوں۔ میں اگر یقین رکھتا ہوں، یہ آپ کے اشفاق صاحب بھی کہتے ہیں، وہ کہتا ہوگا، کبھی کہا بھی ہوگا، مگر میں کہتا ہوں میں ان چیزوں پر بھروسہ نہیں رکھتا ہوں، میں اوپر والے پر بھروسہ رکھتا ہوں۔ جس کو اس کو دستار باندھنا ہوگا تو اس کو باندھی جائے گی۔ تو لوگ تو ایک بہانہ ہے، چلانے والا تو اوپر والا ہی ہے، لوگ تو ایک ذریعہ ہے کسی کو عزت دینے کا۔ یہ سب اللہ کا کرم ہوتا ہے، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، اللہ کے ہی دست میں ہوتا ہے۔ اگر جس کو اتارے اس کو اتارتا ہے، جس کو اٹھائے اس کو اٹھا دیتا ہے۔ تو میں ایک ذریعہ ہوں۔ آپ امید رکھتے ہیں کہ آج پارلیمانی انتخابات ہیں، اب آنے والے وقت میں اسمبلی انتخابات ہوں گے، تو اس وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ اپنی پارٹی کسی سیٹ پر آپ کے ساتھ اس طرح سے محاذ کرے گی جس طرح سے آپ نے ان کے ساتھ کیا ہے؟ دیکھیے، آپ کو کچھ تعاون دے گی کہیں پہ؟ دیکھیے، امیدوں پر دنیا چلتا ہے، امید تو یہی ہے، محنت تو اسی لیے ہم نے کیا ہے، تو آگے وہ کیا کرتے ہیں تو وہ ان کا سوچ ہے۔ دیکھیے، یہ تو عیان ہے، مرکز کے پاس نہیں جائے گا تو میں نے پہلے ہی کہا ہے، مرکز کے پاس نہیں جائے گا تو کس ملک میں جائے وہ؟ مرکز کے پاس سبھی جاتے ہیں، نیشنل کانفرنس بھی جاتی ہے۔ اگر میں کہتا ہوں، میں جو جھوٹ بولتے ہیں لوگوں کو، اگر ان کے لیے بھی دروازہ وہ کھولیں گے نا، یہ بھی جا سکتے ہیں، مگر مجھے نہیں لگتا ہے ان کو وہ ریسپونڈ ہے ابھی، یہ حقیقت بات ہے۔ جو الطاف بخاری ہیں، الطاف بخاری کی اپنی فیت اشرف میر سے زیادہ مضبوط ہیں، وہ خود کیوں نہیں اترے اس الیکشن میں؟ کہ وہ ایک پارٹی کا لیڈر ہے، اس نے جو فیصلہ لیا ہے
اس نے اچھا ہی فیصلہ لیا ہوگا. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. یہ تھے ہمارے ساتھ اشرف صاحب جو کہ DDC ممبر ہیں اور ایک بیک بون ہے JKUM کے جموں کشمیر یونائٹڈ موومنٹ کے. ہم نے ان سے بات کی ہے کہ انہوں نے اپنی پارٹی کو سپورٹ دینے کا عہد کیا ہے, وعدہ کیا ہے ان کی پارٹی نے. تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہو جائے گا, ان کی سپورٹ سے ان کو کتنا فائدہ مل سکتا ہے, یہ آنے والے وقت میں دیکھا جائے گا. فی الحال اس وقت بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ رہنے کے لیے. خدا حافظ.